बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो में मैंने पाकिस्तान के तमाम दरियाओं को डिस्कस किया था कि पाकिस्तान में कितने दरिया फ्लो करते हैं, पंजाब में कितने दरिया, KPK में कितने दरिया, बलूचिस्तान और सिंध में कौन कौन से और कितने दरिया फ्लो करते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जाकर देख सकते हैं, इधर भी आपको दिख रहा होगा। आज की वीडियो में जो पाकिस्तान का मोस्ट इम्पॉर्टेंट, बिगेस्ट, लॉन्गेस्ट, जो हर लिहाज से पाकिस्तान का इम्पॉर्टेंट दरिया है इंडस रिवर, उसको मैं डिस्कस करूंगा। मैं हूं वफा हुसैन जाफरी और इंडस रिवर यानी दरिया सिंध से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके स्क्रीनिंग टेस्ट में आते हैं आज मैं वो आपको बताऊंगा। स्पेशली अगर आप ISSB, NTS, CTS वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। और भी बहुत जो दुनिया के इंपॉर्टेंट दरिया हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा। आज की वीडियो देखने के बाद आपका बहुत सा कंसेप्ट दरियाओं से रिलेटेड, स्पेशली इंडस रिवर से रिलेटेड क्लियर हो जाएगा। तो मजीद टाइम किए बगैर हम चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। द किंग रिवर दैट इज कॉल्ड इंडस रिवर। तो इंडस रिवर में सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, इसकी लेंथ कितनी है? तो इसकी लेंथ है हमारे पास 1980 माइल। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करें 1.6 से तो ये बन जाएगा 3180 किलोमीटर, क्योंकि आपको पता है 1 मील बराबर होता है 1.6 किलोमीटर के। इसका सोर्स क्या है देखें, पिछली वीडियो में सोर्स डिस्कस कर चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मौजूद है। जहाँ से कोई दरिया निकल रहा होता है, ऐसी जगह जहाँ से कोई दरिया निकले उसको उसका सोर्स कहते हैं। तो इसका सोर्स हमारे पास वेस्टर्न तिब्बत है। तिब्बत जो है ये चाइना का एरिया है। तिब्बत में जो लेक है मानसरोवर लेक इसको बोला जाता है, वहाँ से ये इमर्जेज आउट होता है। और ये मानसरोवर लेक हमारे पास कोई हिमालय में मौजूद है। तो अगर आपसे माउंटेन की बात हो तो माउंटेन इसका सोर्स हिमालय है। अगर लेक की बात हो तो मानसरोवर लेक है, और अगर एरिया की बात हो तो वो वेस्टर्न तिब्बत है। क्लियर है यहाँ तक? इसका जो माउथ है, माउथ उस जगह को कहते हैं जहाँ पर कोई दरिया जाकर गिरता है। तो इसका माउथ हमारे पास अरेबियन सी है, और ये दो हिस्सों में, दो ब्रांचेस में तकसीम हो जाता है पाकिस्तान के सूबा सिंध में जाकर थोड़ा सा आगे। और दूसरा इसका जो माउथ है वो रैन ऑफ कच्छ है। रैन ऑफ कच्छ हमारे पास क्या चीज़ है? ये एक साल्टी मार्श है। क्या है? साल्टी मार्श यानी एक दलदल है। तो इसका दूसरा हिस्सा दलदल में ये जाता है, यानी वहाँ जाकर ये ख़त्म हो जाता है। ये इसका बड़ा माउथ नहीं है, ये ऐसे छोटा सा माउथ है। और इसका जो मेन माउथ है वो आपके पास अरेबियन सी है। इंडस रिवर का आपका पाथवे कौन सा है, यानी ये गुजरता किन इलाकों से है? देखें तो ये तिब्बत से स्टार्ट होता हुआ लद्दाख से गुजरता है। लद्दाख पहले कश्मीर का हिस्सा माना जाता था, इंडिया के साथ था, अभी ये चाइना के साथ है। और फिर लद्दाख से ये होता हुआ इंटर होता है गिलगित बल्तिस्तान में, जो पाकिस्तान की इस टाइम टेरिटरी है। वहाँ से ये बेंड होता है साउथ की तरफ, यानी पहले ये फ्लो कर रहा होता है आपके पास ईस्ट से वेस्ट की जानिब। और जब ये गिलगित बल्तिस्तान में आता है वहाँ से ये टर्न आउट होता है KPK की साइड पर, और यानी साउथ की तरफ ये टर्न आउट होता है। कहाँ से, किस पहाड़ों से ये टर्न आउट होता है? तो जिन पहाड़ों से ये टर्न आउट होता है उन्हें कुराक्रम बोला जाता है। कुराक्रम से ये टर्न आउट होता है, कुराक्रम की पहाड़ियों से। कुराक्रम मैसिव से, मैसिव ऐसे पहाड़ होते हैं जो पानियों को मोड़ देते हैं, उन्हें मैसिव बोला जाता है। फिर ये इंटर होता है KPK में, KPK के पास ये इंटर होता है पंजाब में, और पंजाब से सिंध में, और सिंध से होता हुआ ये सीधा अरेबियन सी में। यहाँ पर एक छोटा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देयर आर 20 ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंडस रिवर। इंडस रिवर के हमारे पास 20 ट्रिब्यूटरीज हैं। अब ट्रिब्यूटरीज किसको कहते हैं? फॉर एग्जांपल एक छोटा दरिया है, वो जब किसी बड़े दरिया में गिरता है तो उस छोटे दरिया को उस बड़े दरिया की ट्रिब्यूटरी बोला जाता है। फॉर एग्जांपल हमारे पास काबल रिवर है। काबल रिवर जब आपके पास इंडस रिवर के अंदर गिरता है तो ये काबल रिवर इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है। पिछली वीडियो में मैं सारा डिस्कस कर चुका हूँ। इंडस रिवर के नेम्स आपके पास कौन कौन से हैं? इन्हें किस इलाके में किस नेम से जाना जाता है? इंटरनेशनली इंडस रिवर को इंडस ही बोला जाता है, दरिया सिंध को इंडस रिवर बोला जाता है। इसी दरिया को सिंध बोला जाता है पंजाब के इलाकों में, और KPK के कुछ इलाकों में। सिंध में इसको सिंधु बोला जाता है, इंडिया में भी इसको सिंधु बोला जाता है, यानी हिंदुस्तानी लोग हिंदुस्तानी ज़बान में इसको सिंधु बोलते हैं। पश्तो में इसको अबसीन बोला जाता है। अबसीन का मतलब होता है दरियाओं का बाप, पानियों का बाप। क्लियर है? ये अटक साइड पर इसको अबसीन बोला जाता है। और चाइनीज़ में, चाइना के लोग इसको, तिब्बत के लोग इसको सेंगचू बोलते हैं। सेंगचू का मतलब आपके पास होता है लाइन रिवर, सही है, यानी शेर दरिया। ये थी इंडस रिवर की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपके स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ISSB के लिए तैयार कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और डिस्क्रिप्शन में आपको दूसरे भी लिंक मिल जाएंगे जनरल नॉलेज, जहाँ से आप प्रिपेयर कर सकते हैं। इंटरनेशनल एजेंसीज
اور جو بھی امپورٹنٹ ٹاپک ہے وہ میں کور کر چکا ہوں۔ ابھی آتے ہیں ہم اور امپورٹنٹ کوشچن کی طرف۔ پاکستان کا جو سمالسٹ ریور ہے، اگر آپ گوگل کریں تو اس کا آنسر آتا ہے دریائے راوی۔ لیکن دریائے راوی جو پاکستان کے مین بڑے دریا ہیں، ان بڑے دریاؤں میں سے دریائے راوی سب سے چھوٹا دریا ہے۔ جہلم، چناب، ستلج، راوی اور انڈس ہیں، ان میں سے سب سے چھوٹا جو ہے راوی ہے۔ حالانکہ پاکستان کا سب سے چھوٹا دریا نہیں ہے، پاکستان کا سب سے ایسا چھوٹا دریا تو سوات ہے، پھر جو پاکستان کے اندر سے شروع ہوتا ہے اور پھر پاکستان میں کابل میں ملتا ہے اور پھر انڈس ریور میں مل جاتا ہے۔ تو اس طرح سے دریائے سوات سب سے چھوٹا دریا ہے جو مکمل بھی ہوتا ہے، یعنی عربین سی تک جاتا ہے انڈس میں گر کر۔ اور دریائے لورا پھر سب سے چھوٹا دریا ہے بلوچستان کا، کیونکہ یہ آ رہا ہے ہمارے پاس افغانستان سے، اور یہ سب سے چھوٹا ایریا پاکستان میں کور کرتا ہے اگر دیکھا جائے تو۔ اور اگر یہ نہیں تو ہارو ریور جو ہے یہ سب سے چھوٹا دریا ہے، یہ پاکستان میں ہی سٹارٹ ہوتا ہے کے پی کے قریب ہزارہ اور ایبٹ آباد سے، اور اسلام آباد سے تھوڑا آگے آ کر یہ ختم ہو جاتا ہے۔ اتنا چھوٹا ہے، اس کی لینتھ ابھی تک معیاری نہیں کی گئی۔ تو یہ مختلف قسم کے کوشچن آپ کے پاس آ سکتے ہیں، تو ان کا آپ مختلف قسم سے آنسر کر سکتے ہیں اس معاملے میں۔ کلیئر ہے جہاں تک؟ ریورز فلو ان پنجاب میں کتنے ریور فلو کرتے ہیں؟ تو اگر آپ گوگل کریں تو آپ کو اس کا آنسر ملے گا 5، لیکن اس کا کریکٹ آنسر ہے 7۔ اور یاد رکھیں جس 5 میں آپ بیاس کو شامل کرتے ہیں وہ بیاس دریا پاکستان میں موجود ہی نہیں ہے، تو اس لحاظ سے دوسرے دریا ہیں سوان ریور اور ہارو ریور پنجاب میں فلو کرتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ 7 ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی پچھلی ویڈیو میں پراپر ڈسکس کر چکا ہوں۔ اسی طرح سے فادر آف ریورز کس کو بولا جاتا ہے؟ فادر آف ریورز یعنی دریاؤں کا باپ انڈس کو بولا جاتا ہے، جیسے اباسین پشتو میں اس کو بولتے ہیں۔ اور ریور آف ڈیتھ کس کو بولا جاتا ہے؟ ریور آف ڈیتھ بولا جاتا ہے پاکستان میں شیوک ریور کو۔ یہ آپ کے پاس گلگت بلتستان کا دریا ہے، اور گلگت بلتستان میں کیونکہ بہت زیادہ دریا فلو کرتے ہیں، اس لیے میں نے گلگت بلتستان کو پچھلی ویڈیو میں بھی ڈسکس نہیں کیا، کیونکہ اکثر یہاں پر دریا موسمی دریا ہیں۔ لیکن شیوک ریور ایک بہت امپورٹنٹ دریا ہے گلگت بلتستان میں، یہ وہیں پر شروع ہوتا ہے اور وہیں پر ختم ہو جاتا ہے، پاکستان میں انٹر ہی نہیں ہوتا، تو اس وجہ سے میں نے اس کو ڈسکس کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ موسٹ پولوٹڈ ریور آف پاکستان از راوی۔ پاکستان کا جو سب سے میلا گندا دریا ہے وہ دریا راوی ہے، اور اگر دنیا کی بات ہو جائے تو وہ انڈونیشیا کا ریور ہے۔ انڈونیشیا کا ریور دنیا کا سب سے میلا ریور ہے۔ یہ تھی پاکستان کے دریاؤں کی انفارمیشن۔ اگر اسی طرح سے آپ کے اسکریننگ ٹیسٹ میں اور بھی کوشچنز آتے ہیں دریاؤں سے ریلیٹڈ، سارے میں نے کور کیے ہیں۔ ریڈ ریور کہاں پر فلو کرتا ہے؟ اکثر میں نے یہ کوشچن دیکھا ہے، ریڈ ریور آپ کے پاس یو ایس اے میں فلو کرتا ہے، یعنی یو ایس اے کا دریا ہے۔ ریڈ سی ایک اور چیز ہے، ریڈ سی آپ کے پاس بحیرہ احمر ہے، مصر اور سعودی عربیہ کے درمیان میں ہے، اور لیکن ریڈ ریور آپ کے پاس یو ایس اے میں فلو کرتا ہے۔ کونگو ریور بہت امپورٹنٹ ریور ہے، اس میں سے اکثر کوشچن آئے۔ کونگو ریور افریقہ کا سب سے بڑا دریا ہے، اینڈ اٹ از دا ڈیپسٹ، دنیا میں سب سے زیادہ گہرا دریا ہے۔ اور امپورٹنٹ بات یہ ہے، اٹ کراس اکویٹر ٹوائس، یہ اکویٹر کو یعنی خط استوا کو 2 مرتبہ کراس کرتا ہے۔ تو اکویٹر کیا ہے، اس پر بھی میری ویڈیو موجود ہے، ڈسکرپشن میں لنک آپ کو مل جائے گی۔ بگیسٹ سب سے بڑا دریا کون سا ہے؟ تو یہ آپ کے پاس امیزون ہے، اور دنیا میں سب سے زیادہ فاسٹسٹ دریا بھی آپ کے پاس امیزون ہے، اور اس کی لینتھ کتنی ہے؟ 6448 کلومیٹر اس کی لینتھ ہے۔ دنیا کا سب سے لمبا دریا کون سا ہے؟ لانگسٹ ریور، تو وہ آپ کے پاس دریائے نیل ہے۔ دریائے نیل کی ٹوٹل لینتھ 6650 کلومیٹر ہے، تو اس لحاظ سے یہ دنیا کا سب سے لمبا دریا ہے۔ اور ایک امپورٹنٹ بات آپ کو بتاتا چلوں، دریائے نیل جو ہے یہ 2 ٹریبیوٹریز اس کے آپس میں ملتی ہیں، تو یہ جا کے بڑا نیل بنتا ہے۔ اس کی ایک ٹریبیوٹری کا نام آپ کے پاس وائٹ نیل ہے، اور ایک ٹریبیوٹری آپ کے پاس بلیو نیل ہے۔ یہ 2 دریا علیحدہ علیحدہ جگہوں سے شروع ہوتے ہیں اور آپس میں جب ملتے ہیں اور ایک بڑا دریا بناتے ہیں جس کو نیل بولا جاتا ہے۔ ڈون ریور جو ہے اس کے بارے میں نے ایک کوشچن دیکھا تھا، تو میں نے کہا اس کو بھی لکھ دوں۔ ڈون ریور آپ کے پاس رشیا کا بہت امپورٹنٹ ریور ہے۔ لانگسٹ ریور ان ایشیا، یہ بھی کوشچن بار میں نے ایک مرتبہ دیکھا تھا، تو لانگسٹ ریور آپ کے پاس ینزی ریور ہے، یہ آپ کے پاس چائنا میں فلو کرتا ہے۔ کلیئر ہے جہاں تک؟ تھیمس ریور یہ امپورٹنٹ ریور ہے دنیا کا، یہ یونائٹڈ کنگڈم میں لندن میں فلو کرتا ہے، اور یہ دنیا کا صاف ستھرا دریا ہے۔ اٹ از دا کلینسٹ ریور آف دا ورلڈ۔ فادر آف واٹرز، فادر آف واٹرز بولا جاتا ہے مسیسپی کو۔ مسیسپی یو ایس اے کا دریا ہے، اور فادر آف ریورز جو ہے وہ سندھ کو بولا جاتا ہے، لیکن فادر آف واٹرز جو ہے یہ مسیسپی کو بولا جاتا ہے۔ مسیسپی جو ورڈ ہے یہ فرینچ لفظ سے نکلا گیا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے بگ ریور۔ مسیسپی کا لفظی مطلب ہوتا ہے بگ ریور۔ یلو ریور کہاں پر فلو کرتا ہے؟ تو یلو ریور یاد رکھیں چائنا میں فلو کرتا ہے، یہ چائنا کا سب سے پلیوٹیڈ
دریا ہے۔ اورنج ریور آپ کے پاس ساؤتھ افریقہ میں فلو کرتا ہے، گرین ریور آپ کے پاس یو ایس اے میں فلو کرتا ہے، بلیو ریور بھی آپ کے پاس یو ایس اے میں فلو کرتے ہیں۔ یعنی 3 جو ریورس کلر کے نام پر ہیں، یعنی ریڈ، گرین، بلیو، یہ آپ کے پاس یو ایس اے میں فلو کرتے ہیں۔ آپ ان کو اس طرح سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں، جو آپ کے پاس RGB ہوتا ہے، RGB اسکرین LED وغیرہ میں یوز ہوتی ہے، تو آپ اس لحاظ سے بھی اس کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ تو دریاؤں سے ریلیٹڈ جتنے بھی کوشچن تھے وہ آج کی ویڈیو میں ڈسکس کر چکا ہوں۔ امید ہے آپ کو نالج پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے آپ میرا چینل وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں پر ہر قسم کے ٹاپک موجود ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اور اگر ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر دیں۔